مجلس سلاسی جس کے کوتر نام بازدا کہیں علماء خطاب کر سن یکم اپریل مرکزی امام بارگاہ مجلس سلاسی جس کے کوتر نام بازدا کہیں علماء خطاب کر سن اور 15 رجب باسلسلہ شہادت بی بی زینب عالیہ زنانہ مجلس لاہوری امام بارگاہ فردوسیہ ملا غازی آباد جس کے وچ چھ ذاکرہ خطاب کر سن تمام مستورات رپیلے 15 رجب نو بلہ غازی آباد امام بارگاہ فردوسیہ پہنچ کے بجر سجا سن کے ثوابت رہنا کسو اور 25 مارچ نو مرکزی امام بارگاہ بھوک کے نام ذاکر علماء خطاب کر سن تمام امن رپیل شرکت فرما کے ثوابت رہے حاصل کر سن کر سامنے ذاکر مسافر شام مدثر اقبال آپ جھامر محمد صلوات ہو بلند آواز میں صلوات پڑھنا عظیم بات ہے اپنا کو تھوڑا نہ سمجھو کافی تعداد میں بیٹھے ہوں گے کہ آواز بلند صلوات پڑھا نعرہ تکبیر خالق نام بلند ہے بابا وہ خالق ہے کمالیہ جو جہد کو منگو تاں ہی دیں گے نہ منگو تاں ہی دیں گے اس گاڑی کا نام بلند ہے ہر بندہ آواز بلند نہ چاہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری سلیمان نعرہ حیدری ارویا نعرہ حیدری فلک شگاف نعرہ حیدری آواز بلند نعرہ حیدری ہاتھ بلند کر کے نعرہ دعا ہے خالق کائنات بے نیاز بادشاہ تو سے تمام مومنین مومنات کا اس دربار عظیم وچ ٹرایا اللہ تعالی بڑی بارگاہ وچ قبول فرمائے بانیان دا فرض درجات نوکری نیاز ہدیہ پاک مخدوم ہے کونین اپنی بارگاہ وچ قبول فرمائے میں نہ جیندے کر میرے الفاظ بارگاہ رب العزت عشق عبادت شما زندگی بار دعا کی تکر و حال میں مرتے ہر میں فرد دعا مجھتا بڑی چگی پہ انتے سوئے دعا لکھا دی بھی کو دعا مجھتا پہ آقا ماریا لو پوچھو بھائی دعا ہے کہ صدہ یہ دعا کی تکر و مریے حسین حسین کریں گے اٹھی لیے حلی حلی مومن کرام تیری عبادت نوں امام بارگاہ سے عباس پرفیسر ہے فلک شیر حسینی مجلس کریں ہے جو نظر نیاز سر دیو نظر لا جا دے حسین دیو سلوات کا آواز بلند کرو اجازت ہے میں ہی سنا دوں ایک گزارش ہے بھائی دین باغی کرتے پے ہو ایک گزارش ہے میرے پیچھے پیچھے بیٹھ جاؤ اگے جا خالی ہے سب پیچھے پیچھے بیٹھ جاؤ تھوڑے جا کے آ جاؤ بڑی مہربانی جڑے پیچھے بیٹھ جاؤ جتنے مومن پیچھے تھوڑا تھوڑا کے آ جاؤ دو دو چار چار قدم مہربانی اگے آ جاؤ سلوات مل کے بلند آواز میں آتا ہوں زندہ رہو مست رہو آپ آپ خوشحال رہو توجہ دا طالبان حلالی اور عوامی دا مہربان ساری چوتے میں چار سترہ تو میں جس بار دا آغاز کر دو پیان میں جانے تو مولا حسین جانے ساری چوتے دے اندار کرو لو جی پہلی ستر توالی جھولی دے دا پیان کہ دیکھنا چاہنا حلالی موالی سترہ رکھے رنگا میں
وصول کر دو توجہ نہ طالبان ساتھ چلے کے ذہن میں ڈال کر ہے پچھے مارے تو بھی لاکھ جی میں پنجی مار انشاءاللہ ارشاد صاحب تو نوکری ہو سی دو شعبان میں کلے کلام چھ شعبان میں جنگی سادات نوکری ہو سی توجہ نہ طالبان ساتھ چلے ذہن میں ڈال کر ہے اجازت ہے جی ذکر جی تدا کر چھوڑا مارا ہے میں نے بھائی میں انتظار ہے بھائی میں پاویں اسلام سو رہا تھا جگایا حسین جگایا حسین نے اگلی سطر بہت پیاری ہے منبر کی قسم ہے آخری بند پہ توجہ کرائے ذہن بدار کرائے اسلام سو رہا تھا جگایا حسین نے کعبہ بھی گر رہا تھا بچایا حسین کیا بات ہے کیا بات ہے کیا بات ہے بسم اللہ بسم اللہ میں پیادا اسلام سو رہا تھا اسلام سو رہا تھا جگایا حسین نے کعبہ بھی گر رہا تھا بچایا حسین نے جس کشت سے نبی بھی گزرتے تھے خوف سے اس کشت کو معلہ بنایا حسین کیا بات ہے کیا بات ہے خدا کو گود میں پالا حسین نے کمالیا نے ٹھوکر لگی ہے جب بھی سنبھالا حسین نے چوبتا تھا جو اسلام کے سینے میں ہمیشہ کاٹا تھا ایک یزید نکالا حسین کیا بات ہے بھائی کیا بات ہے کیا بسم اللہ پڑھو صلوات مل کے بلند آواز ہے نہ مجمع ہے ابتدائے مجمع سے صلوات جی کی پڑھ دو مل کے آواز بلند صلوات پڑھو جناب سیدہ تو اجتبا جدہ طالبہ تو اللہ جاکنے جانا
لیکن چانا اللہ علیہ وآلہ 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 کہ ننگ نارا سن کر دے خواہی توجہ دا طالبان تو لاب سن لو اور دے بعد چاہ سن پر سن آؤ بسم اللہ سید آدھا توجہ دا طالبان بسم اللہ کون جناب سیدہ اے لفظ سن لے میں اللہ کی قسم ہے علی علی کی صدا سی کون جناب سیدہ میں تے اتنا بنانا چادر تطہیر دے نوری میٹی دے نفیس ارکان دی چہری دی بھی صدارت کرے اس کو جناب زہرا ہے بلکہ اجازت رانا کی ہے زندگی دے پہلے سال تو لے کے زندگی دے آخری سال تائیں جیڑی بی بی اللہ دی عبادت تو محروم نہ ہوے اس نو جناب زہرا آتے بلکہ ایجا دانا جن شوہر دے سچے کھانے دے مہمارا مصریاں دی مزدوری کم از کم نبوت ہوے اس نو جناب زہرا آتے اس مرد دے ایک ملک دا نہیں پورے جگ دا نا زہرا قسم خدا دی دین اللہ دی شاہ رگدا نا زہرا کیا بات ہے میں کو قسم خدا دی دین اللہ دی شاہ رگدا نا زہرا تیری حد ہے تار وچ مندری ہائی تے اون دے لگدا نا زہرا سر سر ورتے سج دی آئی ہوئے اس پگ دا نا سلام کرے اس کو جناب عمران قصیدہ میں پڑھتا پیا پڑھتا نہیں پیا جناب کے ذہن پہ نقش کرتا پیا دیکھنا چاہنا تو سکے حضور کر دو تے کول سارے کول ایک گل بنی ہوئی کہڑی جس بندے کی اصل تعریف کرنی ہوئے یا آپ کے کردار اچھا ہے اخلاق اچھا ہے اصا وہ بھی تعریف کے بعد آدھے یا وہ کیا کہنے آتے ہیں یا وہ بڑا اچھا بند ہے وہ کیا کہنے اور رساوا ایک تا اصل لفظ دنیا دار آپ سے ایک دوسرے واسطے آ گیا بھائی وہ بندہ بڑا چنگا ہے وہ کیا بات ہے کیا بات ہے ٹھیک ہے اور میں رساوا یہ لفظ اللہ نے استعمال کیتے تے اللہ کہنے واسطے اے لفظ استعمال کیتے بھائی تیرے کیا کہنے اجازت ہوے تو میں جناب قصیدہ سناواں توجہ کر اے لفظ تے غور رہے جو اللہ کی سوا کہے تیرے کیا کہنے ہن میں سفر پہ پڑھ لگا تے دیکھنا چاہنا حلال موال کے رنگ نال رسول کر دیو آخری حلال موال تے سارے چوے تے بلا کر اے اللہ کی سوا کہے تیرے کیا کہنے اجازت ہے سناواں قصیدہ اے رسالت دل دے بہن تیرے کیا کہنے اے رسالت دل
کرے وہ کافر ہے. کل ایمان کے ایمان تیرے. میں بسم اللہ کرام اللہ پیار دے عمران تیرا شکریہ ادا کرنا خالق مالک پانا لکھی ہے شکریہ کیوں شکریہ ادا کرنے میں آوال توفید آئیے آن عمران میں تیرا شکریہ ادا کرنا کیوں اللہ میرا مالک خالق کیوں شکریہ ادا کرنی آوال توفید آئیے میں نے سر رائے کی کفالت کے لیے تجھ کو چنا سفر کی رسالت کے لیے تجھ کو چنا میرا تیرے گھر کا
تا محمد کے نکاح خان تیرے اجازت ستارے
آل نبی کو اے بہو اور سال چلے میں شیر پڑھ لگا آلے دسا اے کونے اے کونے اے کونے اس پہ رضوان جڑا پھر جنگا کیا دے پہلے آمین سارا ہاں بھائی ہاں بھائی
لیکن میرے سامنے کافی تعداد بزرگ تو میرا دل بن گیا میں بزرگوں نے اپنی تھوڑی بزرگوں کی یاد تازہ کر لیا یاد پہ سنا وا قصیدہ قصیدہ میں پڑھنا بزرگ والا چپ خوشی کر لیا بزرگ کرائے قصیدہ بڑا پیارا جا جناب کے کوئی سدھار کرنا پیا
پڑھنے کوشش کرتا ہوں رب کو Yeah.
ਤੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਕਫਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਨਾਲ ਧੀ ਦੀ ਚਾਦਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆ। ਫਰਜ਼ ਦੇ ਕੋਈ ਦੱਸਾ ਦਾ ਕਿਹੜਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਇਹ ਹੈ ਸਮਾਂ ਦੇ ਮੈਂ ਇਹੋ ਜਿਹੇ
کم کیتا ہے جدا میں او ظلم کیتا دادی دی لاش نو نوں دے بلن ہوئی ہے آ دے ساتھ کیڑا کر بھلا ظلم کیتا ہے اس ویلے کتا ہے سمے نہ سکندی بکواس کر کر آ میں نہ سا میں کیتا کہے کے باقی دبا رو رو کے پیادے میں